أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج بریسوار آج ست نومبر تھی ویج ول ہاں انسا فروٹس پہ یہ مال وچت زبردست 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 ایک کلاس وچت ریڈ ٹوٹلی ریڈ یہ وچت ریڈ تہ ون کہ بلیک ریڈ ون یت یہ کار مال اے ٹو زڈ مطلب کارک مال ٹوٹل کتک شپین مال سے ووتم یہ وچت لائیو ونکس ہاں انسا فروٹ ٹریڈنگ کمپنی پہ ونکس لائیو تھی ویج ول ہوں ونکس چلان ات ریٹ تو چلان ہوں لائیو ویج ول ہوں جناب بہت ہی خوبصورت بہت ہی لاجواب ڈیلیشس ایپل جو ہے انسا فروٹ کو آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے ابھی دیکھ سکتے ہیں شوپین سے آیا ہے ابھی جو ہے ریٹ جو ہے ہونے والی ہے کچھ ہی ٹائم کے بعد آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ دھیرے دھیرے جو ہے بھپری لوگ جو ہے جمع ہو رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہو لائیو نظارہ آج کا بہت ہی خوبصورت نظارہ سات نومبر کو بولو بھائی بولو بھائی آپ دیکھ سکتے ہو دھیرے دھیرے جو ہے یہاں پہ جو ہے جمع ہو رہے ہیں باپاری لوگ جو کہ اس کو پرچیز کرنے کے لیے یہاں پہ دھیرے دھیرے آ رہے ہیں ابھی دیکھ سکتے ہو باہر کے بھی باپاری یہاں پہ لوگ آ رہے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہو خود جو ہے یہاں پہ الطاف صاحب ہیں باقی جو فرم والے ہیں یہاں پہ جو ہے آپ دیکھ سکتے ہو سارے فرم والے جو ہے ابھی اے ٹو زیڈ یہاں پہ آ چکے ہیں اور اس لاٹ کو خریدنے کے لیے آپ دیکھ سکتے ہو لائیو نظارہ آج کا سات نومبر کو ست تو شیٹ پیٹ ہے اخ لاٹ ست بیاک شیٹ ٹور تک ٹور تک شیٹ پانچ تک ست کیا بھائی کیا بات ہے کیا بات ہے لاجواب یہ آپ دیکھ سکتے ہو آج کا خوبصورت نظارہ آج کا خوبصورت مطلب آپ دیکھ سکتے ہو میں نے آج مطلب لگتا ہے مجھے پہلی بار میں نے ایسا والا جو ہے آج ڈیلیشس ایپل دیکھا ہے وہ بھی وہ ریڈ بلیک والا جو ہے آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے اور بات اگر ہم کریں گے ابھی جو ہے آپ کو سامنے ریٹ جی جی ایم ایس جی ایم ڈبل اے ہاں یہ والا پانچ چلی والا جو ہو گیا 1500 یہ بہاری بھائی بھائی ہمارے ساتھ جو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو اس نے لیا ہے 1500 روپیہ ہو گیا بھائی بہت ہی بہت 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 کیا بات ہے کیا بات ہے بہت ہی بڑھیا بہت ہی بڑھیا ابھی جو ہے چار تا بینڈنگ رہا ہے وہ بھی آپ کو سامنے اس کا ویژول بھی آپ کو دکھائیں گے اور اس کا ریٹ بھی آپ کے سامنے جو ہے شیئر کرنے والے ہیں ہمارے ساتھ لگاتار بنے رہے اور ہمارے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور بھی انفارمیشن اور بھی اپڈیٹس جاننے کے لیے ابھی جو ہے چار تا ہونے والا ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں شوپین کا جو ہے خوبصورت ڈیلیشس ایپل آیا ہے آپ دیکھ سکتے ہو ابھی جو ہے جی ایف ٹی ٹو جو ہے اس نے جو ہے چار تا جو لیا کتنے میں 1400 روپیہ میں ہو گیا بھائی لوگ چار تا آج کا خوبصورت واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ یہ آپ دیکھ سکتے ہو پانچ تا والا یہ چور تھا یہ چار تا والا یہ پانچ تا والا آپ دیکھ سکتے ہو خوبصورت اور بلیک ریڈ ٹوٹلی انبلیویبل دیکھنے کو مل رہا ہے آج کا جو ہے خوبصورت ڈیلیشیس یہ آپ دیکھ سکتے ہو انسا فروٹ ٹریڈنگ کے پاس آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہو یہ اونر ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہو باپاری لوگ جو ہے دھیرے دھیرے جو یہاں پہ پرچیز آج مارننگ کا ٹائم آپ کو دکھا رہے ہیں آج کا ویژول ہے آپ جو دیکھ سکتے ہو لوڈنگ بھی اب جو ہے اسٹارٹ ہو گئی ہے دبا دب جو ہے لوڈنگ چل رہی ہے بھائی لوگ زیادہ سے زیادہ ہمارے ویڈیوز کو شیئر کریں